प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया। जैसा कि आप सबको पता है कि हम अपने हर दिन को कलाम अक़दस को पढ़ने और दुआ करने के वसीले से शुरू करते हैं। चले आए, आज के दिन को भी हम कलाम अक़दस को पढ़ेंगे और दुआ भी करेंगे। हम अपने सफ़र को, अपने काम को और अपने हर सिस्टम को शुरू करने से पहले तलावत ज़रूर करें, तलावत ज़रूर सुनें, दुआ ज़रूर किया करें, ताकि आने वाली मुश्किलात, परेशानियां हमारी ज़िंदगियों में से हमेशा हमेशा के लिए ख़त्म हो जाए। चले आए, स्टार्ट करें। आज का जो ज़बूर है वो ज़बूर 74 है। इस ज़बूर का जो अनवान है, कौमी रिहाई के लिए मुनाजात। अजीज़ो, आसफ का मश्किल। अजीज़ो, ऐ खुदा, तूने हमको हमेशा के लिए क्यों तर्क कर दिया? तेरी चरागाह की भेड़ों पर तेरा कहर क्यों भटक रहा है? अपनी जमायत को जिसे तूने कदीम से खरीदा है, जिसका तूने फिदिया दिया, ताकि तेरी मिरास का कबीला हो, और कोए सेहून को जिस पर तूने सकूनत की है याद कर। अपने कदीम दामी खंडरों की तरफ बढ़ा, यानी उन सब खराबियों की तरफ जो तूने मक़दस में की है। तेरे मज़बा में तेरे मुखालिफ गरजते रहे हैं, निशान के लिए उन्होंने अपने ही झंडे खड़े किए। वो उन आदमियों की मानद थे जो गुंजान दरख्तों पर कल्हाड़े चलाते हैं, और अब वो उसकी सारी नक्शकारी को कल्हाड़ी और हथौड़ों से बिल्कुल तोड़े डालते हैं। उन्होंने तेरे मक़दस में आग लगा दी और तेरे नाम के मस्कन को ज़मीन तक मस्मार करके नापाक किया है। उन्होंने अपने दिल में कहा है, हम उनको बिल्कुल वीरान कर डालेंगे। उन्होंने इस मुल्क में खुदा के सब इबादत खानों को जला दिया है। हमारे निशान नजर नहीं आते और कोई नबी नहीं रहा, और हम में कोई नहीं जानता कि ये हाल कब तक रहेगा। ऐ खुदा, मुखालिफ कब तक तानाजनी करता रहेगा? क्या दुश्मन हमेशा तेरे नाम पर कुफर बकता रहेगा? तू अपना हाथ क्यों रोकता है? अपना दाहिना हाथ बगल में से निकाल और फना कर। खुदा कदीम से मेरा बादशाह है, जो जमीन पर नजात बख्शता है। तूने अपनी कुदरत से समुद्र के 2 हिस्से कर दिए। तू पानी में अजदाहों के सर कुचलता है। तूने लुजदान के सर के टुकड़े किए और उसे बियाबान के रहने वालों की खुराक बनाया। तूने चश्मे और सैलाब जारी की। तूने बड़े बड़े दरियाओं को खुश्क कर डाला। दिन तेरा है, रात भी तेरी ही है। नूर और आफताब को तू ही ने तैयार किया। जमीन की तमाम हदूद तू ही ने ठहराई। गर्मी और सर्दी के मौसम तू ही ने बनाए। ऐ खुदा, इसे याद रख कि दुश्मन ने तानाजनी की है और बेवकूफ कौम ने तेरे नाम की तकफीर की है। अपनी फाख्ता की जान को जंगली जानवर के हवाला ना कर। अपने गरीबों की जान को हमेशा के लिए भूल ना जा। अपने अहद का ख्याल फरमा, क्योंकि जमीन के तारीक मकाम जुल्म के मस्कीनों से भरे। मजलूम शर्मिंदा होकर ना
لوٹے، غریب اور محتاج تیرے نام کی تعریف کرے۔ اٹھ اے خدا، آپ ہی اپنی وکالت کر، یاد کر کہ احمد دن بھر تجھ پر کیسی تانا زنی کرتا ہے۔ اپنے دشمنوں کی آواز کو بھول نہ جاؤ، تیرے مخالفوں کا ہنگامہ برپا ہوتا رہتا ہے۔ مقدس پاک کلام کے پڑھے اور سنے جانے سے ہم تمام سننے والوں کو کلام اقدس کے وسیلے سے برکت ملے۔ عزیزو، یہ زبور اس بات کی نشاندہی کرتا ہے، آج اگر ہم خدا کے وفادار لوگ ہیں تو آئے مل کر فیصلہ کریں کہ اپنی قوم کی رہائی کے لیے مل کر دعا کریں اور خدا کے آگے مناجات کریں۔ ہم سب جانتے ہیں، پاکستان کی سچویشن کو جانتے ہیں، پاکستان کی بستیوں کو جانتے ہیں، پاکستان کے اندر مسیحیوں پر ظلم و ستم کو دیکھ رہے ہیں۔ تو آئیں مل کر خدا کی حضوری میں ان کے لیے مناجات پیش کریں تاکہ ہمارے لوگ مشکلات پریشانیوں سے رہا ہو جائیں، ابلیس کے ان تمام شکنجوں سے رہا ہو جائیں۔ تو آئیں مل کر فیصلہ کریں اور دعا کریں۔ تو آئیں اسی فیصلے کو سامنے رکھتے ہوئے آئیں مل کر خدا کی حضوری میں مناجات لے کر چلیں، دعا کریں۔ خدا باپ، بیٹے اور روح القدس کے وسیلے سے اس وقت میرے خداوند جتنے لوگ اس یوٹیوب چینل کے ذریعے سے اس بندگی میں آتے ہیں، تیرے سامنے جھکتے ہیں، تیرے آگے التجائیں کرتے ہیں، ان کے لیے، ان کے خاندانوں کے لیے تجھ سے رہائی کی التجا کرتا ہوں۔ اگر خداوند یہ مشکلات میں دسے ہوئے پھنسے، ان کی مشکلات، ان کی پریشانیاں، ان کے حالات مسیح خداوند تیرے نام کے وسیلے سے چلے جائیں۔ تو اپنے لوگوں پر رحم کر، فضل کر اور انہیں بڑی برکت دے، اور تیرا بیٹا یسوع مسیح ناصری تیرے لوگوں کی زندگیوں کے وسیلے سے عزت اور جلال پاتا رہے۔ اے خدا رحم کر دے، اے مسیح رحم کر دے، تو انہیں بحال کر، انہیں آزاد کر۔ اگر کوئی بانجھ ہے، اگر کوئی بے گھر ہے، بے سہارا ہے، اے خداوند تو ان کا سہارا بن، تو اپنی مٹھی کھولتا ہے تو ہر ایک جاندار کی خواہش کو پورا کرتا ہے۔ اور آج میں ایک ایک کے لیے تجھ سے برکت چاہتا ہوں۔ ان کے دل کی مرادیں تیرے آگے کھلی ہوئی ہیں، انہیں چھو برکت دے، ان کو ان کی پریشانیوں سے رہا کر دے، آزاد کر دے، بحال کر دے، ان پر رحم کر اور انہیں برکت دے۔ اور خدا یہ ہر روز تیرے آگے جھکتے ہیں، التجائیں کرتے ہیں، فریادیں کرتے ہیں، ان کی فریادیں تیری بارگاہ اقدس میں بخور کی مان پہنچے اور تجھے پسند آئے۔ تو ان سب پر رحم کر، فضل کر، برکت دے۔ اے خدا پاکستان کے اندر بسنے والے تمام مسیحی لوگوں کو اور جتنی دوسری کمیونٹیز ہیں، ہر ایک انسان کو، ہر ایک امت کو تیرے سامنے رکھتے ہیں۔ ہر ایک کی حفاظت کر، ہر ایک کا نگہبان، ہر ایک کو ایمان میں پختہ رہنے کی توفیق دے، اور تیرا پاک روح ہر ایک کی سہایتا کرے، رہنمائی کرے، گائیڈ کرے، ان کے ساتھ ہو۔ پوری دنیا کی سلامتی چاہتے ہیں۔ میں دعا کرتا ہوں بالخصوص پوری ورلڈ کے لیے، اور اسرائیل یروشلم کی سلامتی کے لیے دعا کر۔ کورونا سے بحالی عطا فرما، لوگوں کی زندگیوں کو بحال کر۔ ڈینگی سے مرنے والے لوگوں کو تیرے سامنے رکھتے ہیں کہ ڈینگی وائرس کو پاکستان میں سے بالکل مکمل طور سے ختم کر اور لوگوں کو رہا کر، آزاد کر۔ پاکستان کے اندر جو سچویشن بگڑ رہی ہے روز بروز، اے خدا اس حالات کو تیرے سامنے رکھ دے، رحم کر دے، فضل کر دے اور بڑی برکت دے۔ ایک ایک پر رحم کر۔ ہم اس دن کو خدا باپ، بیٹے اور روح القدس کے وسیلے سے شروع کرتے ہیں۔ آمین۔ آخر میں یہی کہوں گا کہ آپ اس چینل کو سبسکرائب کریں، سبسکرائب کے ساتھ بیل آئیکن اسے پریس کرنا نہ بھولیں۔ جیسے ہی پریس کریں گے
اس چینل کے ذریعے سے آنے والی نئی ویڈیو کی نوٹیفیکیشن آپ کو بر وقت مل سکتی ہے، اور کمنٹ دینا، شیئر کرنا مت بھولیے گا۔ خداوند برکت رہے۔